तौबा करने वालों की सोहबत में बैठा करो क्योंकि वो सबसे ज़्यादा नरम दिल होते हैं। अपनी नेकी छुपाना आपकी सोच का इम्तिहान है और दूसरों के गुनाह छुपाना आपके किरदार का इम्तिहान है। नसीब का लिखा मिलकर रहता है, कब कहाँ कैसे ये सब मेरा रब जानता है। नमाज के लिए दुनिया को छोड़ दो लेकिन दुनिया के लिए नमाज को नहीं छोड़ो, यही तुम्हारी असल कामयाबी है। अच्छाई के लिए लाज़म नहीं कि लोगों के साथ अच्छा किया जाए, अच्छाई ये भी है कि बस किसी के साथ बुरा ना किया जाए। वफ़ादारी ऑप्शन नहीं फ़र्ज़ होती है और फ़र्ज़ में बेईमानी की कोई माफ़ी नहीं होती। जो आपसे तंग हो उसे छोड़ दिया करें, इसे खुद को छोड़ जाने की ज़हमत भी ना दें, बोझ बनने से याद बन जाना बेहतर है। खुशी एक आदत है, ज़िंदगी गुजारने का एक तरीका, इसको इंसान ने ख़ुद बनाना होता है। ये ना दौलत में रखी गई है, ना औलाद में, ना मादी चीज़ों में, ये आपके अंदर होती है। माँ का होना किसी ख़जाने से कम नहीं। बाज़ औक़ात दुआएं रब के फ़ैसले नहीं बदलती मगर आपका दिल बदल देती हैं और रब के फ़ैसले के मुताबिक कर देती हैं। हदायत क्या है? ये अपने इल्म को अमल में ढालने का नाम है। ये सिर्फ़ इसको मिलती है जिसको अपनी गलतियों का एहसास होता है। कितनी खूबसूरत बात है ना कि गुज़रे लम्हों की याद हमें बताती है कि वो कितने खूबसूरत थे। अगर आप कुछ चाहते हैं जो आपके पास कभी नहीं था तो आपको कुछ करना होगा, वो जो आपने कभी नहीं किया है। गीबत करने वालों को फलाह नहीं मिलती, वो बुरा बनता है आखिर में, इंसानों की नज़र में, फरिश्तों की नज़र में और सबसे बढ़ के अपने रब की नज़र में। जब आपका दोस्त अल्लाह बन जाता है ना तो फिर वो आपकी सबसे बड़ी पनाह होता है, वही आपकी ढाल होता है, वही आपके रास्ते साफ़ करता है और वही आपके लिए बदले लेता है। फिर आपको इंसानों से डरने की ज़रूरत नहीं होती, आपको लोगों के ख़िलाफ़ प्लान करने की भी ज़रूरत नहीं होती। अपना गम सोच समझ कर बांटें, इस दुनिया में हमदर्द कम और सर दर्द ज़्यादा हैं। अब बातें कबूल हो ना हो, नदामतें ज़रूर कबूल होती हैं, यही तौबा का फ़लसफ़ा है। अगर तुम सिर्फ़ उसके साथ अच्छे हो जो तुम्हारे साथ अच्छा है तो फिर तुम कैसे अच्छे हो। एक परवाह ही बताती है कि ख्याल कितना है, वरना तराजू नहीं होता कोई रिश्तों में। हम किसी के लिए ख़ास हो सकते हैं मगर मसलसल नहीं। अगर माँ के अलावा कोई ये कहे कि आप मेरे चाँद हो तो यकीन कीजिए इसने कभी चाँद नहीं देखा। कभी कभी अंदर की घुटन से दिल और दिमाग इस हद तक तकलीफ़ में आ जाता है कि रो लेने से भी सुकून हासिल नहीं होता। अपनी आवाज़ को बुलंद ना करो, दानाई को बुलंद करो, क्योंकि फूल बादल के गरजने से नहीं बरसने से उगते हैं। गम और परेशानियां हर एक की ज़िंदगी का हिस्सा हैं, बस जिसने अपनी परेशानी पर कदम रखा वो जीत गया और जिसने परेशानी को सर पर सवार किया वो टूट गया। शैतान रब का नाफरमान होने के बावजूद हिम्मत नहीं हारता, तो आप रहमान के बंदे होकर हौसला क्यों छोड़ देते हैं। मांगते रहें कि वो रहीम है। फलदार के नसीब में है पत्थरों की चोट, ये हौसला नहीं है तो फिर बेसमर रहो। शिकवे बहुत इज़्ज़तदार होते हैं, सबके साथ नहीं होते और सबके सामने भी नहीं होते। अल्फाज बड़ी अहमियत रखते हैं, अपनी तरबियत के हिसाब से बोला करो, माहौल के हिसाब से नहीं। अफ्रीकी कहावत है, जब कुल्हाड़ा जंगल में दाखिल होता है तो दरख्त आपस में सरगोशियाँ करते हैं कि इसका दस्ता तो हम में से ही है। जिनको मंजिलों की फ़िक्र हो वो लज़्ज़तें देख कर रुकते नहीं, अपना सफ़र जारी रखते हैं। इंसान अपने इखलाक की वजह से दिल में उतर जाता है या दिल से उतर जाता है।
صرف مسکرا دیجئے اور کہہ دیجئے میں ٹھیک ہوں، کیونکہ کوئی بھی حقیقت میں پرواہ نہیں کرتا۔ بے حسی کہہ لیں یا نا قدری، مگر انسان نے ہمیشہ اپنے خیر خواہ کو اس کے چلے جانے کے بعد پہچانا ہے۔ لفظ انسانوں کے غلام ہوتے ہیں، مگر صرف بولنے سے پہلے تک، بولنے کے بعد انسان اپنے الفاظ کا غلام بن جاتا ہے۔ انسان اپنی مرضی کے بغیر پیدا ہوتا ہے اور پھر اپنی مرضی کی زندگی جینے کی کوشش میں اپنی مرضی کے بغیر مر جاتا ہے۔ جب دل میں میل، طبیعت میں ضد، لفظوں میں مقابلہ آ جائے تو آپ جیت جاتے ہیں، لیکن رشتے ہار جاتے ہیں۔ خاموشی سب سے زیادہ آسان کام اور بہت زیادہ نفع بخش عادت ہے۔ سنہری بات، پیپل کے پتوں جیسے نہ بنو جو وقت آنے پر سوکھ کر گر جاتے ہیں، بلکہ مہندی کے پتوں جیسے بنو جو خود کو پسوا کر بھی دوسروں کی زندگی میں رنگ بھر جاتے ہیں۔ دل میں اترنے کے لیے سیڑھیوں کی نہیں بلکہ اچھے الفاظ اور اچھے اخلاق کی ضرورت ہوتی ہے۔ سچائی کے راستے پہ چلتے ہوئے اگر اکیلے رہ جاؤ تو مایوس مت ہونا، کیونکہ سورج ہی اندھیرے کو روشنی میں بدل دیتا ہے۔ چہروں کی کتابوں میں الفاظ نہیں ہوتے، ہر ایک شکن خود میں ایک پوری کہانی ہے۔ اپنے ہاتھوں سے کاٹ کر سارے شجر، عجیب شخص ہے، سایہ تلاش کرتا ہے۔ جاہل کی ایک خصوصیت یہ بھی ہے کہ وہ پوری بات سننے سے پہلے جواب دیتا ہے۔ جب تم کسی میں کوئی عیب دیکھو تو اسے اپنے اندر تلاش کرو، اگر اسے اپنے اندر پاؤ تو اسے نکال دو، یہ اصلاح کی بہترین کوشش ہے۔ زیادہ کی ہوس حاصل کا لطف بھی نہیں لینے دیتی۔ کوشش کریں جہاں رہیں وہاں اچھا کردار، اچھا اخلاق اور خوبصورت یادیں چھوڑ جائیں۔ لوگوں کی خدمت کریں، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، کیونکہ آپ تو چلے جائیں گے مگر آپ کا کردار، آپ کا اخلاق، آپ کی خوبصورت یادیں باقی رہ جائیں گی۔ دوسروں کے پردے رکھنا سیکھیے، ان کے عیبوں پر نظر مت رکھیے، کیونکہ گندگی پر ہمیشہ مکھی بیٹھتی ہے، تتلی نہیں۔ زندگی میں خوشیوں کا دار و مدار اس بات پر ہوتا ہے کہ آپ کتنا اچھا سوچ سکتے ہیں۔ اچھی سوچ اور بری سوچ آپ کے حالات کا تعین کرتی ہے۔ انسان کو زندگی میں ایسی ٹھوکر بھی لگتی ہے جو گرانے کے بجائے اٹھا دیتی ہے۔ توبہ کا آنسو بھی کمال کا آنسو ہے، گرتا باہر ہے اور صفائی اندر کی کر دیتا ہے۔ زندگی کو ایک امانت کی طرح گزارو، ایک نہ ایک دن یہ اپنے مالک کو واپس کرنی ہے۔ درد دو طرح کے ہوتے ہیں، ایک آپ کو تکلیف دیتا ہے، ایک آپ کو بدل دیتا ہے۔ جنہیں آپ کی تکلیف کا احساس نہ ہو، انہیں اپنی تکلیف کا احساس دلانے کی بھی تکلیف نہیں کرنی چاہیے۔ پھر یوں ہوا کہ میں نے رویے سمجھ لیے، بعد اس کے پھر کسی سے شکایت نہیں رہی۔ یہ جو تم کھو بیٹھے ہو مجھے کسی اور کے لیے، وہ بھی تمہارا نہ نکلا تو کیا کرو گے؟ جذبات سے کھیلنا بھی کفر ہے۔ ہر انسان ایک دوسرے سے مختلف ہے، کسی کو زیادہ ملتا ہے اور کسی کو کم، لیکن یہ ضروری نہیں ہے کہ جو کچھ دوسروں کے پاس ہے وہ آپ کے پاس بھی ہو۔ اللہ کی تقسیم پر ناراضگی کا اظہار کر کے گنہگار نہ بنیں۔ اللہ تعالیٰ پر توکل رکھیں اور اپنے مقدر پر خوش رہنا سیکھیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تو کرتا وہ ہے جو تو چاہتا ہے، پر ہوتا وہ ہے جو میں چاہتا ہوں۔ تو وہ کر جو میں چاہتا ہوں، پھر ہوگا وہ جو تو چاہتا ہے۔ زندگی میں کبھی کسی کی ضرورت نہ بنو، کیونکہ ضرورت تو کوئی بھی پوری کر سکتا ہے۔ بننا ہے تو کمی بنو، کیونکہ کمی کوئی بھی پوری نہیں کر سکتا۔ گفتگو احتیاط سے کیجیے، آپ کی باتیں آپ کے والدین کی تربیت کا عکس ہوتی ہیں۔ جو جھک جانا سیکھ جاتا ہے وہ ساری دنیا کو جھکا لینا سیکھ جاتا ہے۔
ہر انسان دوسرے انسان کے بنائے گئے ذہنی سانچے میں ڈھل ہی نہیں سکتا۔ طبیعتوں کا اختلاف فطری امر ہے، البتہ برداشت اور احترام انسانی اختیار ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو آپ سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔